الله جتنے بھی مدینہ شریف کو چھوڑ کے آئے ہیں میں تمام ان بھائیوں سے دلی تعزیت کرتا ہوں مبارک بات دیتے ہو پھولوں کے ہار ہار ڈالتے ہو جو کوئی آتا ہے مدینہ شریف سے ذرا اس کے غم کو بھی تو دیکھو نا کہ وہ مدینے کو چھوڑ کے آیا ہے تو عاشقوں کے لیے تو یہ گھڑیاں بڑی جانسوز ہوتی ہیں اور جب وہ مدینہ شریف سے آ جاتا ہے عاشق اگر ہوتا ہے تو اس کا چین لٹ جاتا ہے اس کی ہنسی ختم ہو جاتی ہے اس کی دنیا لٹ جاتی ہے بظاہر بیچارہ بیٹھا ہوتا ہے ملتا بھی ہے مسکراتا بھی دیکھ کر لیکن اندر سے بیچارہ بالکل اداس ہوتا ہے وہ ایک شاعر نے کہا کہ میں مدینے سے کیا گھر کے باغ فضا